इंडो यूएस ट्रेड डील यस गई, जिसपे आपको पता है कि अभी तक जो इस मुल्क के जमींदार थे उनका एक बचाव था, मगर आज कहीं ना कहीं वो बचाव खत्म हो गया और इससे तो पूरे मुल्क में जो जमींदार से तिमन पे असर है। मगर जो हमारे जम्मू कश्मीर पे इसका असर पड़ेगा उसका अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है, खासकर जो यहाँ के फ्रूट ग्रोवर्स हैं, एप्पल ग्रोवर्स हैं या जो ड्राई फ्रूट वाले हैं उन पे इसका बहुत ही ज्यादा मनफी असर पड़ेगा। इसमें जो जीरो ड्यूटी लगाई गई, इसमें जो है अमेरिका का है और इससे पहले यूरोपियन यूनियन के साथ भी एक गो तिमन से गो आख फैसला, उसमें भी वो जो है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो गया। और उसके बाद मैंने पीयूष गोयल से बात की थी और मैंने उनको इस बारे में खबरदार किया था कि इससे जो है जम्मू कश्मीर की जो इकोनॉमी है ये जन वारिया ज्यादा डिपेंडेंट हॉर्टिकल्चरस पे। अत हसा गस खुदा दी नजात, अत गस अम से दरहम बरहम ये हो जाएगी, क्योंकि ये जो हॉर्टिकल्चर है ये खाली रोजगार नहीं देता है, लोगों का पेट नहीं पालते हैं, इससे हमारे बच्चों की एजुकेशन, लोग सेहत, बाकी जो जिंदगी की लवाजमात तिम करान यम लुक अमे से पूरा, खासकर ये लक्ष बदनी लुकन फैमिलीज के साथ ये मुंसलिक है, जिसमें लाखों की तादाद में नौजवान जो हैं रोजगार भी इसी से कमाते हैं। और आपको मालूम है जो इस सनत के साथ मुंसलिक नौजवान हैं न तिम शेड्यूल्ड कास्ट कैटेगरी में, न शेड्यूल्ड ट्राइब में आते हैं, न ओबीसी में आते हैं, वो बेचारे किसी रिजर्व कैटेगरी में नहीं आते हैं, वो इसी हॉर्टिकल्चर की कैटेगरी में आते हैं, वो इन बागात की देखभाल करते हैं, उससे इनको रोजगार मिलता है। मगर अब कहीं ना कहीं इससे यहाँ एक तो इकोनॉमिकली हम बहुत ही पस्त हो जाएंगे, इसका वारिया वीक, मगर से बेरोजगारी बड़ी वारिया ज्यादा। ये इंडस्ट्रियलाइजेशन हमारे जम्मू कश्मीर में नहीं है, जो थोड़ा बहुत जो हमारा टूरिज्म होता है वो भी डिपेंड करता है कि क्या हालात रहे हमारे। तो यही एक हॉर्टिकल्चर जो आख चीज। और आपको पता है कि पिछले कुछ सालों में जब से मुफ्ती साहब ने वो हाई डेंसिटी इंट्रोड्यूस किया था अपने जिंदगी में, तो यहाँ के लोगों ने जमीनों को बहुत ज्यादा कोशिश की बागात में कन्वर्ट करने की। मगर आज जब हम देख रहे हैं कि मतलब लोगों में बहुत ज्यादा तशवीश है, और हम पहले यहाँ ईरान का सेब आ चुका है, उसने भी पूरी मार्केट में जो है तूफान मचा रखा है। तो हमारा जो यहाँ पर जो हमारा यहाँ जो ये जो सेब है, ये सोन सूंठ, चाहे हिमाचल प्रदेश का भी है, सो एक ना अमेरिकन सेब के साथ वो कम्पीट नहीं कर सकता। उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि जो अमेरिका का सेब है, वहां जो उनको जो सब्सिडी फार्मर्स को दी जाती है वो 30 से 40 हजार US डॉलर्स दी जाती है। 30-40 सास तिम दिवान, ये कि सनिस जमींदारस 12 to 15 रुपये, तथ मज आसान इलेक्ट्रिसिटी, इरिगेशन तो फर्टिलाइजर सोरे इंक्लूड। इथे कन 60 to 70% इंश्योरेंस अमेरिका अपने फार्मर्स को देता है। उनको अगर खुदा दी न जाती मन तरक्या आफती डिजास्टर होगा, उनका मेवा खत्म होगा, खराब होगा, तो सरकार आती है, वो पैसा देती है। अगर कोविड जैसी कोई बीमारी हो या ट्रेड वॉर में कोई नुकसान हो, सरकार आके उसका भरपूर करती है। मतलब मार्केट में प्राइस डाउन हो तो सरकार आती है। हमारे पास तो ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि जम्मू कश्मीर में जो आपकी सड़क है, जो आपकी फूड चेन है, वो बहुत कमजोर है। आपकी सड़क, आपका ट्रांसपोर्ट बहुत हाई है। हमारे पास फर्टिलाइजर हमें खुद खरीद के इस्तेमाल करने पड़ते हैं। तो मतलब हमारा सेब जो है कसम वारिया द्रोग तैयार, हालांकि दुनिया का बेहतरीन सेब में इसको इंक्लूड किया जाता है। तो मुझे खदशा है, मुझे डर है कि 2019 के बाद जम्मू कश्मीर के लोगों को वारिया सब्र तहमुल खस्तमो, उनके ऊपर कितना जुल्म हुआ, कोता सितम को, मगर लुको थो मतलब सब्र को। अगर ये इस वक्त मैं अपने जो हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं उनसे ये गुजारिश करना चाहती हूँ
کہ جموں کشمیر کے لوگوں نے بہت مصیبتیں دیکھی، خاص کر 2019 کے بعد، اور بہت ہی انہوں نے صبر سے کام لیا. مگر اگر اب اس انڈو یو ایس ٹریڈ ڈیل کی وجہ سے آپ ہمارے پیٹ پہ بھی لات ماریں گے، ہمارے روزگار پہ بھی لات ماریں گے، ہمارے بچوں کے ایجوکیشن پہ بھی لات ماریں گے. اگر یہاں کوئی بیمار ہوتا ہے، خدا نہ خواستہ کوئی بیماری ہوتی تو اس کا بھی خرچہ اسی سے نکلتا ہے. یعنی ہماری زندگی اسی پہ چلتی ہے. اگر آپ اس پہ بھی لات ماریں گے تو یہ لوگ پھر کیا کریں گے؟ مجھے بتائیے کیا کریں گے، کہاں جائیں گے؟ یہ جو لاکھوں نوجوان اس صنعت کے ساتھ وابستہ ہیں وہ کہاں جائیں گے؟ تو مجھے لگتا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کو اس پہ نظر ثانی کرنی چاہیے. کم سے کم 50% امپورٹ ڈیوٹی لگانی چاہیے جو باہر کا سیب آئے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنی یہاں جو سرکار کو اس کو بھی گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ ہمارے یہاں کولڈ سٹوریج کی کمی ہے، جس کی وجہ سے ہمیں بڑی دقتیں آتی ہیں. ہمارا راستہ بند رہتا ہے، اس کے بارے میں آپ کو سوچنا پڑے گا. آپ کو یہ جو کراپ انشورنس ہے اس کی ضرورت ہے. مگر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو میں نے پیوش گوئل جی سے بات کی تھی تو انہوں نے مجھے ایشورنس دیا تھا کہ ہم ایسا کچھ نہیں ہوگا کہ جس سے جموں کشمیر یا ہماچل یا ملک کے جو کسانوں کا نقصان ہوگا. مگر آج جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ جو آفت آ رہی ہے اس سے بہت نقصان ہوگا، اور اس کے اثرات خالی اقتصادی نہیں ہوں گے، اس کے امیک نیرن سوشل اثرات واریاہ زیادہ. آلریڈی جو سانے ہمارے جموں کشمیر میں بے روزگاری بیکاری کی وجہ سے ڈرگ ایڈکشن بہت زیادہ ہے. لوگ جو ہیں بہت مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، نوجوان ہمارے مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. اگر اس سے بھی آپ ان کو بے دخل کرو گے، اس انڈسٹری سے بھی بے دخل کرو گے تو مجھے سمجھ نہیں آتا ہے. تو میں امید کرتی ہوں کہ پرائم منسٹر اس کو سوچیں گے، اس پہ دھیان دیں گے کہ جموں کشمیر کسی اور اسٹیٹ کی طرح نہیں ہے. یہ بڑی سینسیٹیو اسٹیٹ ہے اور وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہاں پر کنٹرول کس طرح، کتنی پورے ملک کی جو طاقت ہے، چاہے وہ فوجی ہو، چاہے وہ ایجنسیز کی ہو، چاہے وہ دوسری طاقتیں ہوں، وہ لگائی گئی ہے تاکہ جموں کشمیر کو جو ہے کسی حالت میں نارملائز کیا جائے. تو اگر اس قسم کا جو وار کیا جائے گا، ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے فروٹ انڈسٹری، تو مجھے لگتا ہے اس کے نتائج جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوں گے، وہ صحیح نہیں ہوں گے. وہ شاید بہت ایسے ہوں کہ جس کا ہمیں اندازہ بھی نہ ہو. تو اس لیے میری پرائم منسٹر صاحب سے گزارش ہے کہ اس پہ نظر ثانی کریں اور جموں کشمیر کی فروٹ انڈسٹری کو، یہاں کے میوہ انڈسٹری کو، اخروٹ ہے، بادام ہے، اس کو بچانے کے لیے کوئی نہ کوئی اقدام ضرور کرے. تھینک یو، شکریہ. میم رمضان المبارک کیونکہ اسٹارٹ ہوا ہے تو میم مارکیٹ سیٹنگز کا جو اس بارے میں کچھ کہیں گے؟ آج تو میں نے اتنا امپورٹنٹ ہے، آپ کو پتا ہے کہ ہمارے نے کہا کہ کوئی بھی پاور ٹیرف میں ہائیک نہیں ہوا ہے. سوری، ایک سال کے دوران پاور الیکٹرسٹی ہائیک 2023 سے نہیں ہوا ہے، تو اس پر کیا کہیں گے آپ؟ اس میں یہی کہوں گی کہ ابھی جو میں نے بات کی، ابھی میوہ باغات کو بچانے کی ضرورت ہے. پاور ٹیرف پاور تو انہوں نے بہت سے وعدے کیے تھے، وہ تو ہم نے دیکھ لیے. 200 یونٹ فری بجلی بھی ملی، آپ کو بھی ملی، سب کو ملی ہے نا. تو اس لیے مجھے لگتا ہے اس بات کو اس وقت نہ الجھائیں. اس وقت جو کسانوں کی مشکلات ہیں آپ کو امیجن نہیں کریں گے. ونکس میوہ باغات ول خدا دین نجات، تم گژھن دیوالیہ پن پہ ہو جائیں گے. تمن بینکک لون باقی چیز یہ کیپٹل انویسٹمنٹ ہوتی نہیں ہے. اس میں جو کچھ کیا تھا مفتی صاحب کے ٹائم میں ہوا. ابھی تو نہ انشورنس ہو رہا ہے، نہ کیپٹل انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، نہ فرٹیلائزر ہم مفت دے رہے ہیں. اور جو فرٹیلائزر دے رہے ہیں، یہ پیسٹیسائڈ دے رہے ہیں، اس میں بھی اتنی خرابی ہے جس کا کوئی حساب نہیں. تو ایک طرف سے میوہ صنعت کو ہم مدد کرنے کے بجائے اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں. دوسری طرف سے اگر یہ مفت سیب مفت اس پہ آ جائے گا، چاہے وہ یورپین یونین سے آ جائے گا، چاہے وہ امریکہ سے آئے گا وداؤٹ ڈیوٹی، تو ہم کیا کریں گے؟ خدا دین نجات. مجھے لگتا ہے کشمیر کے لوگ جس میں تقریباً 60-70% اس کے ساتھ کام کرتے ہیں، تو ہم تو ایسے خدا دین نجات بالکل وہ کیا کہتے سڑک پہ آ جائیں گے. نیچرل کلائمیٹی ڈیزاسٹر کو لے کر مہینہ ہے جب ہم تھینک یو سو مچ. شکریہ.